بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول كجہر بعضکم ولا تجهروا له بقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. أي إيمان والي لوگو، اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھو اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ سننے جانے والے ہیں. اے ایمان والو، اپنی آواز نبی کی آواز سے اوپر نہ کرو اور نہ اس سے اونچی آواز سے بات کرو جیسے آپس میں ایک دوسرے سے کرتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال اکارت جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو. بے شک جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آواز پست رکھتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے پرہیزگاری کے لیے جانچ لیا ہے، ان کے لیے مغفرت ہے اور بڑا ثواب ہے. سامعین، ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آداب کا بیان. ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ امتیوں کو اپنے نبی کے آداب سکھاتے ہیں کہ تمہیں اپنے نبی کی توقیر، احترام، عزت و احترام کرنا چاہیے. تمام کاموں میں اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے رہنا چاہیے، اتباع اور تابع داری کی خو ڈالنی چاہیے. پس کتاب و سنت پر رائے کو مقدم کرنا یہ ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنا. چنانچہ تفسیر میں جریح طبری میں ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ کتاب و سنت کے خلاف نہ کہو. صحیح بخاری میں عوفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کے سامنے بولنے سے منع کر دیے گئے. مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب تک کسی امر کی بابت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہ فرمائے تم خاموش رہو. بحق رحمہ اللہ فرماتے ہیں، امر دین احکام شرعی ہیں بجز اللہ تعالیٰ کے کلام کے اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے، تم کسی اور چیز سے فیصلہ نہ کرو. سفیان ثوری رحمہ اللہ کا ارشاد ہے، کسی قول و فعل میں اللہ اور اس کے رسول کی حدیث سے سوا تم کسی اور چیز سے فیصلہ نہ کرو. سفیان ثوری رحمہ اللہ کا ارشاد ہے، کسی قول و فعل میں اللہ اور اس کے رسول پر سبقت نہ کرو. امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مراد یہ ہے کہ امام سے پہلے دعا نہ کرو. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لوگ کہتے تھے، اگر فلاں فلاں میں حکم اترے تو اس طرح رکھنا چاہیے، اسے اللہ نے ناپسند فرمایا. پھر آگے اللہ نے ارشاد فرمایا کہ حکم الہی کی بجاوری میں اللہ کا لحاظ رکھو، اللہ تمہاری باتیں سن رہے ہیں اور تمہارے ارادے جان رہے ہیں. پھر دوسرا ادب سکھاتے ہیں کہ وہ نبی کی آواز پر اپنی آواز بلند نہ کریں. یہ آیت ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں نازل ہوئی. صحیح بخاری میں ابن ابی ملیکہ رحمہ اللہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ قریب تھا کہ دو بہترین ہستیاں ہلاک ہو جائیں، یعنی ابو بکر اور عمر فاروق رضی اللہ عنہما. ان دونوں کی آوازیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بلند ہو گئیں جبکہ بنو تمیم کا وفد حاضر ہوا تھا. ایک تو اقرا بن حابس رضی اللہ عنہ کو کہتے تھے جو بنی مجتع میں تھے، اور دوسرے شخص کی بابت کہتے تھے. اس پر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ تم اے عمر میرے خلاف ہی کیا کرتے ہو. فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، نہیں نہیں، آپ یہ خیال بھی نہ فرمائیے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. ابن زبیر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اس کے بعد تو عمر رضی اللہ عنہ اس طرح رسول اللہ سے نرم کلامی کرتے تھے کہ رسول اللہ کو دوبارہ پوچھنا پڑتا تھا. اور روایت میں ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے، قعقاع ابن معبد رضی اللہ عنہ کو اس وقت کا امیر بنائیے. اور عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے، نہیں بلکہ اقرا بن حابس رضی اللہ عنہ کو اس میں آوازیں کچھ بلند ہو گئیں، جس پر آیت یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا نازل ہوئی، ولو انہم صبروا آخر تک. مسلم بزار میں ہے، آیت لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی کے نازل ہونے کے بعد ابو بکر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اللہ کے رسول، اللہ کی قسم، اب تو میں آپ سے اس طرح باتیں کروں گا جس طرح کوئی سرگوشی کرتا ہے. صحیح بخاری میں ہے کہ ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ کئی دن تک رسول اللہ کی مجلس میں نظر نہ آئے. اس پر ایک شخص نے کہا، اللہ کے رسول، میں اس کی بابت آپ کو بتلاؤں گا. چنانچہ وہ ثابت رضی اللہ عنہ کے مکان پر آئے، دیکھا کہ وہ سر جھکائے بیٹھے ہوئے ہیں. پوچھا، کیا حال ہے؟ جواب ملا کہ برا حال ہے.
میں تو رسول اللہ کی آواز پر اپنی آواز بلند کرتا تھا، میرے اعمال برباد ہو گئے اور میں جہنمی بن گیا۔ یہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور سارا واقعہ رسول اللہ سے کہہ سنایا۔ پھر تو رسول اللہ کے فرمان سے ایک زبردست بشارت لے کر دوبارہ ثابت رضی اللہ عنہ کے ہاں گئے۔ رسول اللہ نے فرمایا، تم جاؤ اور ان سے کہو تم جہنمی نہیں بلکہ جنتی ہو۔ مسند احمد میں بھی یہ واقعہ ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ رسول اللہ نے پوچھا تھا کہ ثابت کہاں ہے، نظر نہیں آتے۔ اس کے آخر میں ہے، انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہم انہیں زندہ چلتا پھرتا دیکھتے تھے اور جانتے تھے کہ وہ اہل جنت میں سے ہیں۔ یمامہ کی جنگ میں جبکہ مسلمان قدرے بد دل ہو گئے تو ہم نے دیکھا کہ ثابت رضی اللہ عنہ خوشبو ملے کفن پہنے ہوئے دشمن کی طرف بڑھتے چلے جاتے ہیں اور فرما رہے ہیں، مسلمانوں تم لوگ اپنے بعد والوں کے لیے برا نمونہ نہ چھوڑ جاؤ۔ یہ کہہ کر دشمنوں میں گھس گئے اور بہادرانہ لڑتے رہے، یہاں تک کہ شہید ہو گئے رضی اللہ عنہ۔ صحیح مسلم میں ہے، آپ نے جب انہیں نہ دیکھا تو صاحب رضی اللہ عنہ سے جو ان کے پڑوسی سے دریافت فرمایا کہ کیا ثابت بیمار ہے۔ لیکن اس حدیث کی اور سندوں میں صاحب رضی اللہ عنہ کا ذکر نہیں۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ روایت معلل ہے اور یہی بات صحیح بھی ہے، اس لیے کہ صاحب بن معاذ رضی اللہ عنہ اس وقت داہینہ تھے، بلکہ آپ کا انتقال بنو قریظہ کی جنگ کے بعد تھوڑے ہی دنوں میں ہو گیا تھا اور بنو قریظہ کی جنگ سن 5 ہجری میں ہوئی تھی اور یہ آیت وقت بنی تمیم کی آمد کے وقت اتری ہے اور وفود کا پے در پے آنے کا واقعہ 9 ہجری کا ہے، واللہ اعلم۔ ابن جریر کی تفسیر میں ہے کہ جب یہ آیت اتری تو ثابت ابن قیس رضی اللہ عنہ راستے میں بیٹھ گئے اور رونے لگے۔ آصف ابن عدی رضی اللہ عنہ جب وہاں سے گزرے اور انہیں روتے دیکھا تو سبب دریافت کیا، جواب ملا کہ مجھے خوف ہے کہ کہیں یہ آیت میرے ہی بارے میں نازل نہ ہوئی ہو، میری آواز بلند ہے۔ عاصم رضی اللہ عنہ یہ سن کر چلے گئے۔ ادھر ثابت رضی اللہ عنہ کی ہچکی بن گئی، دھاڑے مار مار کر رونے لگے۔ گھر گئے اور اپنی بیوی صاحبہ جمیلہ رضی اللہ عنہ بنت عبداللہ ابن ابی ابن سلول سے کہا، میں اپنے گھوڑے کے طویلے میں جا رہا ہوں، تم اس کا دروازہ باہر سے بند کر کے لوہے کی کیل اسے جوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ کی قسم، میں اس میں سے نہ نکلوں گا یہاں تک کہ یا تو مر جاؤں یا اللہ اپنے رسول کو مجھ سے رضامند کر دے۔ یہاں تو یہ ہوا، وہاں جب عاصم رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر ثابت رضی اللہ عنہ کی حالت بیان کی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ تم جاؤ اور ثابت کو میرے پاس بلا لاؤ۔ لیکن جب عاصم رضی اللہ عنہ اس جگہ آئے تو دیکھا ثابت وہاں نہیں۔ مکان پر گئے تو معلوم ہوا کہ وہ تو گھوڑے کے قبیلے میں ہے۔ یہاں آ کر کہا کہ ثابت چلو، تم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاد فرما رہے ہیں۔ ثابت نے کہا، بہت خوب، کیل نکال ڈالو اور دروازہ کھول دو۔ پھر باہر نکل کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے رونے کی وجہ پوچھی، جس کا سچا جواب ثابت رضی اللہ عنہ سے سن کر رسول اللہ نے فرمایا، کیا تم اس بات سے خوش نہیں ہو کہ تم قابل تعریف زندگی جیو اور شہید ہو کر مرو اور جنت میں جاؤ؟ اس پر ثابت رضی اللہ عنہ کا سارا رنج کا فور ہو گیا، بات چیت کھل گئی اور فرمانے لگے، اللہ کے رسول، میں اللہ تعالیٰ کی اور آپ کی اس بشارت پر بہت خوش ہوں اور اب آئندہ کبھی بھی اپنی آواز کو آپ کی آواز سے اونچی نہ کروں گا۔ اس پر اس کے بعد کی آیت اِنَّ الَّذِينَ يَغُضُّونَ أَصْوَاتَهُمْ نازل ہوئی۔ یہ قصہ کی طرح کئی ایک تابعین سے بھی مروی ہے۔ الغرض، اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آوازیں بلند کرنے سے منع فرما دیا۔ امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے دو شخصوں کی کچھ بلند آوازیں مسجد نبوی میں سن کر وہاں آ کر ان سے فرمایا، تمہیں معلوم بھی ہے کہ تم کہاں ہو؟ پھر ان سے پوچھا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ انہوں نے کہا، طائف کے۔ عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تم مدینے کے ہوتے تو میں تمہیں پوری سزا دیتا۔ یہ روایت بخاری کی ہے۔ علماء کرام کا فرمان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس بھی بلند آواز سے بولنا مکروہ ہے، جیسے کہ آپ کی حیات میں آپ کے سامنے مکروہ تھا، اس لیے کہ رسول اللہ جس طرح اپنی زندگی میں قابل احترام و عزت تھے، اب اور ہمیشہ تک آپ اپنی قبر میں بھی با عزت اور قابل احترام ہی ہیں۔ پھر آپ کے سامنے آپ سے باتیں کرتے ہوئے جس طرح عام لوگوں سے باتیں کرتے ہیں، باتیں کرنی منع فرمائی، بلکہ آپ سے تسکین و وقار، عزت و ادب، حرمت و عظمت سے باتیں کرنی چاہیے۔ جیسے سورہ نور کی آیت نمبر 63 میں اللہ نے فرمایا، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، اے مسلمانوں، رسول کو اس طرح نہ پکارو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں اس بلند آوازی سے اس لیے روکا ہے کہ ایسا نہ ہو کسی وقت
محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں اور آپ کی ناراضی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے اور تمہارے کل اعمال ضبط کر لے اور تمہیں اس کا پتہ بھی نہ چلے۔ چنانچہ صحیح حدیث میں ہے کہ ایک شخص اللہ کی رضا مندی کا کوئی کلمہ ایسا کہہ جاتا ہے کہ اس کے کلمے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ اتنا پسند آتا ہے کہ اس کی وجہ سے وہ جنتی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح انسان اللہ تعالیٰ کی ناراضی کا کوئی ایسا کلمہ کہہ جاتا ہے کہ اس کے نزدیک تو اس کی کوئی وقعت نہیں ہوتی، لیکن رب تعالیٰ اس کلمے کی وجہ سے جہنم کے اس قدر نیچے کے طبقے میں پہنچا دیتے ہیں جو گڑھا زمین و آسمان سے زیادہ گہرا ہے۔ یہ روایت صحیح بخاری نے صحیح مسلم میں ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آواز پست کرنے کی رغبت دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے نبی کے سامنے اپنی آوازیں دھیمی کرتے ہیں انہیں اللہ رب العزت نے تقوی کے لیے خالص کر لیا ہے۔ اہل تقوی اور محل تقوی یہی لوگ ہیں، یہ مغفرت الہی کے مستحق اور اجر عظیم کے لائق ہیں۔ امام احمد رحمہ اللہ نے کتاب الزہد میں ایک روایت نقل کی ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ سے ایک تحریری استفسار لیا گیا کہ اے امیر المؤمنین، ایک وہ شخص جسے نافرمانی کی خواہش ہی نہ ہو اور نہ کوئی نافرمانی اس نے کی ہو، اور وہ شخص جسے خواہش معافیت ہے لیکن وہ برا کام نہیں کرتا، تو ان میں افضل کون ہے؟ عمر رضی اللہ عنہ نے جواب میں لکھا کہ جنہیں معافیت کی خواہش ہوتی ہے پھر نافرمانیوں سے بچتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے پرہیزگاری کے لیے آزما لیا ہے، ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم۔ جو لوگ اے نبی آپ کو کمروں کے پیچھے سے پکارتے ہیں ان میں سے اکثر بالکل بے عقل ہیں، اگر یہ لوگ یہاں تک صبر کرتے کہ آپ خود ان کے پاس آ جاتے تو یہی ان کے لیے بہتر ہوتا، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والے ہیں مہربان ہیں۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کو ملحوظ نہ رکھنا بے عقلی ہے۔ ہدایتوں میں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مذمت کرتے ہیں جو رسول اللہ کے مکانوں کے پیچھے سے آپ کو آوازیں دیتے اور پکارتے ہیں جس طرح عربیوں میں دستور تھا، تو فرمایا کہ ان میں سے اکثر بے عقل ہیں۔ پھر اس کی بابت ادب سکھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ انہیں چاہیے تھا رسول اللہ کے انتظار میں ٹھہر جاتے، اور جب رسول اللہ مکان سے باہر نکلتے تو آپ سے جو کہنا ہوتا کہتے، نہ کہ آوازیں دے کر باہر سے پکارتے۔ دنیا اور دین کی مصلحت اور بہتری اسی میں تھی۔ پھر گویا حکم دیتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو توبہ و استغفار کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بخشنے والے مہربان ہیں۔ یہ آیت اقرا بن حابس سلیمی رضی اللہ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی۔ چنانچہ مستر احمد میں ہے، ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کا نام لے کر پکارا، اے محمد۔ رسول اللہ نے اسے کوئی جواب نہ دیا، تو اس نے کہا، سنو اے اللہ کے رسول، میرا تعریف کرنا سبب ہے بڑائی کا اور میرا مذمت کرنا سبب ہے ذلت کا۔ رسول اللہ نے فرمایا، ایسی ذات محض اللہ تعالیٰ کی ہی ہے۔ بشر ابن غالب نے حجاج کے سامنے بشر ابن عقارد وغیرہ سے کہا کہ تمہاری قوم بنو تمیم کے بارے میں یہ آیت اتری ہے۔ جب سعید بن جبیر رحمہ اللہ سے اس کا ذکر ہوا تو آپ نے فرمایا، اگر وہ عالم ہوتے تو اس کے بعد کی آیت یمنون علیک ان اسلموا پڑھ دیتے۔ وہ کہتے تھے کہ ہم اسلام لائے اور بنو اسد نے آپ سے کچھ دیر نہیں کی۔ يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه والله عليم حكيم۔ اے مسلمانوں، اگر تمہیں کوئی فاسق خبر دے تو تم اس کی اچھی طرح تحقیق کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ نادانی میں کسی قوم کو ایزا پہنچا دو، پھر اپنے کیے پر پشیمانی اٹھاؤ، اور جان رکھو کہ تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں، اگر وہ عموماً تمہارا کہا کرتے رہے تو تم مشکل میں پڑ جاؤ گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارا محبوب بنا دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں میں زینت دے رکھی ہے،
اور کفر کو اور بدکاریوں کو اور نافرمانی کو تمہاری نگاہوں میں ناپسندیدہ بنا دیا ہے، یہی لوگ راہ یافتہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے احسان و انعام سے، اور اللہ تعالیٰ علم والے ہیں، حکمت والے ہیں۔ سامعین، ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ خبر و اطلاع کی تحقیق ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ فاسق کی خبر کا اعتماد نہ کرو جب تک پوری تحقیق و تفتیش سے اصل واقعہ صاف طور پر معلوم نہ ہو جائے۔ کوئی حرکت نہ کرو، ممکن ہے کسی فاسق شخص نے کوئی جھوٹ بات کہہ دی ہو یا خود اس سے غلطی ہوئی ہو اور تم اس کی خبر کے مطابق کوئی کام کر گزرو تو دراصل اس کی پیروی ہوگی، اور مفسد لوگوں کی پیروی حرام ہے۔ اسی آیت کو دلیل بنا کر بعض محدثین کرام نے اس شخص کی روایت کو بھی غیر معتبر بتلایا ہے جس کا حال معلوم نہ ہو، اس لیے کہ بہت ممکن ہے یہ شخص فی الواقع فاسق ہو۔ وہ بعض لوگوں نے ایسے مجہول الحال راویوں کی روایت لی دی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں فاسق کی خبر قبول کرنے سے منع کیا گیا، اور جس کا حال معلوم نہیں اس کا فاسق ہونا ہم پر ظاہر نہیں۔ ہم نے اس مسئلے کو پوری وضاحت سے صحیح بخاری کی شرح میں کتاب العلم میں بیان کر دیا ہے، فالحمدللہ۔ اکثر مفسرین کرام رحمہم اللہ نے فرمایا ہے کہ یہ آیت ولید ابن عقبہ ابن ابی معیز کے بارے میں نازل ہوئی ہے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قبیلہ بنو مصطلق سے زکات لینے کے لیے بھیجا تھا۔ سلف صالحین میں ایک جماعت مفسرین کا بیان ہے کہ یہ آیت ولید ابن عقبہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے، واللہ اعلم۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ جان لو کہ تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں، ان کی تعظیم و توقیر کرنا، عزت و ادب کرنا، ان کے احکام کو سر آنکھوں سے بجا لانا تمہارا فرض ہے، وہ تمہاری مصلحتوں سے بہت آگاہ ہیں، انہیں تم سے بہت محبت ہے، وہ تمہیں مشقت میں ڈالنا نہیں چاہتے، تم اپنی بھلائی کے اتنے خواہاں اور اتنے واقف نہیں ہو جتنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ چنانچہ اور جگہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم الآیہ، یعنی نبی اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ مسلمانوں کے کاموں میں بنسبت ان کی اپنی جانوں کے نبی زیادہ ان پر حق رکھتے ہیں۔ پھر بیان فرمایا کہ لوگوں، تمہاری عقلیں جن مصلحتوں اور بھلائیوں کو نہیں پا سکتی انہیں نبی پا رہے ہیں، بس اگر وہ تمہارے ہر پسندیدگی کی رائے پر عامل بنتے رہیں تو اس میں تمہارا ہی حرج واقع ہوگا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 17 میں فرمایا ولو اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والارض ومن فيهن بل اتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون، یعنی اگر سچا رب ان کی خوشی پر چلے تو آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی ہر چیز خراب ہو جائے، یہ نہیں بلکہ ہم نے انہیں ان کی نصیحت پہنچا دی ہے لیکن یہ اپنی نصیحت پر دھیان ہی نہیں کرتے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے نفسوں میں محبوب بنا دیا ہے اور تمہارے دلوں میں اس کی عمدگی بچھا دی ہے۔ اللہ نے تمہارے دلوں میں کفر کی اور کبیرہ گناہوں کی اور تمام نافرمانیوں کی عداوت ڈال دی ہے، اور اس طرح بتدریج تم پر اپنی نعمتیں بھرپور کر دی ہیں۔ پھر ارشاد ہوتا ہے جن میں یہ پاک اوصاف ہیں انہیں اللہ تعالیٰ نے رشد اور نیکی، ہدایت اور بھلائی دے رکھی ہے۔ چنانچہ مسند احمد میں ہے، احد کے دن جب مشرکین ٹوٹ پڑے تو رسول اللہ نے فرمایا درستی کے ساتھ ٹھیک ٹھاک ہو جاؤ تو میں اپنے رب عز و جل کی ثنا بیان کروں، بس لوگ آپ کے پیچھے صفے باندھ کر کھڑے ہو گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی اللہم لک الحمد کلہ، اے اللہ تمام تعریفیں آپ ہی کے لیے ہیں، اللہم لا قابض لما بسطت، اے اللہ جسے آپ کشادگی عطا کریں اسے کوئی تنگ نہیں کر سکتا، ولا باسط لما قبضت، اور جسے آپ تنگ کر دیں اسے کوئی کشادگی دے نہیں سکتا، ولا ہادی لمن اضللت، آپ جسے گمراہ کر دیں اسے کوئی ہدایت دے نہیں سکتا، ولا مضل لمن ہدیت، اور جسے آپ ہدایت دیں اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، ولا معطی لما منعت، اور آپ جسے روک لیں اسے کوئی دے نہیں سکتا، ولا مانع لما اعطیت، اور جسے آپ دیں اسے کوئی بات رکھ نہیں سکتا، ولا مقرب لما باعت، اور جسے آپ دور کر دیں اسے کوئی قریب کرنے والا نہیں، ولا مباعد لما قربت، اور جسے آپ قریب کر لیں اسے دور کرنے والا کوئی نہیں۔ اللہم ابسط علینا من برکاتک ورحمتک وفضلک ورزقک، اے اللہ ہم پر اپنی برکتیں، رحمتیں، فضل اور رزق کشادہ کر دیجئے۔ اللہم انی اسألک النعیم یوم العیلتا،
اے اللہ میں آپ سے وہ ہمیشگی کی نعمتیں چاہتا ہوں جو نہ ادھر ادھر ہو نہ زائل ہوں. یا اللہ فقیری اور احتیاج والے دن مجھے اپنی نعمتیں عطا فرمائیے. والامن یوم الخوف اور خوف والے دن مجھے امن عطا فرمائیے. اللهم انی عائذ بک من شر ما اعطیتنا ومن شر ما منعتنا. اے اللہ جو آپ نے مجھے دے رکھا ہے اور جو نہیں دیا ان سب کی برائی سے میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں. اللهم حبب الینا الایمان وزینه فی قلوبنا. اے اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دیجئے اور ہماری نظروں میں زینت دار بنا دیجئے. وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان اور کفر بدکاری اور نافرمانی سے ہمارے دلوں میں دوری اور عداوت پیدا کر دیجئے. وجعلنا من الراشدین اور ہمیں راہ یافتہ لوگوں میں کر دیجئے. اللهم توفنا مسلمین. اے اللہ ہمیں اسلام کی حالت میں فوت کیجئے. واحینا مسلمین اور اسلام پر ہی زندہ رکھیے. والحقنا بالصالحین اور نیکا لوگوں سے ملا دیجئے. غیر خزایا ولا مفتونین ہم رسوا نہ ہو ہم فتنے میں نہ ڈالے جائیں. اللهم قاتل الكفرة الذين اوتوا الكتاب اله الحق. اے اللہ ان کافروں کا ستیاناش کر دیجیے جو آپ کے رسولوں کو جھٹلائیں اور آپ کی راہ سے روکیں. آپ ان پر اپنی سزا اور اپنا عذاب نازل فرمائیے. الہی اہل کتاب کے کافروں کو بھی تباہ کیجیے اے سچے معبود. یہ حدیث امام نسائی بھی اپنی کتاب عمل الیوم واللیلہ ملائے ہیں. مرفوع حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جیسا کہ امام احمد نے اس کو اپنی مسند میں ذکر کیا, جس شخص کو اپنی نیکی اچھی لگے اور برائی اسے ناراض کرے وہ مؤمن ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں یہ بخشش جو تمہیں عطا ہوئی ہے یہ تم پر اللہ کا فضل ہے اور اللہ کی نعمت ہے. اللہ مستحقین ہدایت کو اور مستحقین ضلالت کو بخوبی جانتے ہیں. وہ اپنے اقوال و افعال میں حکیم ہیں. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اگر مسلمانوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں تو ان میں میل ملاپ کرا دیا کرو. پھر اگر ان دونوں میں سے ایک دوسری جماعت پر زیادتی کرے تو تم سب اس گروہ سے جو زیادتی کرتا ہے لڑو یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے. اگر لوٹ آئے تو پھر انصاف کے ساتھ صلح کرا دو اور عدل کرتے رہا کرو. اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو دوست رکھتے ہیں. یاد رکھو سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں, بس اپنے دو بھائیوں میں ملاپ کرا دیا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. سامعین ولایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. بغاوت کفر نہیں, باغی گروہ بھی مؤمن ہیں. یہاں حکم ہو رہا ہے کہ اگر مسلمانوں کی کوئی دو جماعتیں لڑنے لگ جائیں تو دوسرے مسلمانوں کو چاہیے کہ ان میں صلح کرا دیں. آپس میں دو لڑنے والی جماعتوں کو مؤمن کہنا, اس سے امام بخاری رحمہ اللہ نے استدلال کیا ہے کہ نافرمانی وہ کتنی ہی بڑی ہو انسان کو ایمان سے الگ نہیں کرتی. خارجیوں کا اور ان کے موافق معتزلہ کا مذہب اس بارے میں خلاف حق ہے. اسی آیت کی تعریف اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جو صحیح بخاری وغیرہ میں مروی ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر خطبہ دے رہے تھے. آپ کے ساتھ منبر پر حسن بن علی رضی اللہ عنہ بھی تھے. آپ کبھی ان کی طرف دیکھتے اور کبھی لوگوں کی طرف اور فرماتے کہ میرا یہ بچہ سید ہے اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دو بڑی جماعتوں میں صلح کرا دیں گے. آپ کی یہ پیش گوئی سچی نکلی اور اہل شام اور اہل عراق میں بڑی لمبی لڑائیوں اور بڑے ناپسندیدہ واقعات کے بعد آپ کی وجہ سے صلح ہو گئی. پھر ارشاد ہوتا ہے اگر ایک گروہ دوسرے گروہ پر زیادتی کرے تو زیادتی کرنے والے سے لڑائی کی جائے تاکہ وہ پھر ٹھکانے آ جائے, حق کو سننے اور مان لے. چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم احمد میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ اپنے بھائی کی مدد کر ظالم ہو تو اور مظلوم ہو تو. انس رضی اللہ نے پوچھا کہ مظلوم ہونے کی حالت میں تو ظاہر ہے لیکن ظالم ہونے کی حالت میں کیسے مدد کروں؟ رسول اللہ نے فرمایا اسے ظلم سے باز رکھو, یہی اس کی اس وقت کی مدد ہے. مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ کہا گیا
کہ اچھا ہو اگر آپ عبداللہ بن ابئی منافق کے ہاتھ چلے چلتے۔ چنانچہ آپ گدھے پر سوار گئے اور صحابہ آپ کی ہم رکابی میں ساتھ ہو لیے۔ زمین شور تھی۔ جب رسول اللہ وہاں پہنچے تو یہ کہنے لگا، یعنی عبداللہ بن ابئی، مجھ سے الگ رہیے، اللہ کی قسم آپ کے گدھے کی بدبو نے میرا دماغ پریشان کر دیا ہے۔ اس پر ایک انصاری رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کی قسم رسول اللہ کے گدھے کی خوشبو تیری بو سے بہت ہی اچھی ہے۔ اس پر ادھر سے ادھر سے کچھ لوگ بول پڑے اور معاملہ بڑھنے لگا، بلکہ کچھ ہاتھا پائی جوتی کھڑی ہو بھی گئی۔ ان کے بارے میں یہ آیت اتری ہے۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اوس اور حضرت قبائل میں کچھ چشمک ہو گئی تھی، ان میں صلح کرا دینے کا اس آیت میں حکم ہو رہا ہے۔ سدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عمران نامی ایک انصاری تھے، ان کی بیوی صاحبہ کا نام ام زید تھا۔ اس نے اپنے میکے جانا چاہا، خاوند نے روکا اور منع کر دیا کہ میکے کا کوئی شخص یہاں بھی نہ آئے۔ عورت نے یہ خبر اپنے میکے میں کہلوا دی، وہ لوگ آئے اور اسے بالا خانے سے اتار لائے اور لے جانا چاہا۔ ان کے خاوند گھر پر تھے نہیں، خاوند والوں نے اس کے چچازاد بھائیوں کو اطلاع دے کر انہیں بلایا۔ اب کھینچ تان جوتی پیزار ہونے لگی اور ان کے بارے میں آیت اتری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں طرف کے لوگوں کو بلا کر بیچ میں بیٹھ کر صلح کرا دی اور سب لوگ مل گئے۔ پھر حکم ہوتا ہے دونوں پارٹیوں میں عدل کرو، اللہ عادلوں یعنی انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں۔ چنانچہ مسند احمد وغیرہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دنیا میں جو عدل کرتے رہے وہ موتیوں کے منبروں پر رحمان عز و جل کے سامنے ہوں گے اور یہ بدلہ ہوگا ان کے عدل و انصاف کا۔ صحیح مسلم کی حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، یہ لوگ ان منبروں پر اللہ تعالیٰ کے دائیں جانب ہوں گے، یہ اپنے حکم میں اور اپنے اہل و عیال میں اور جو کچھ ان کے قبضے میں ہے اس میں عدل سے کام لیا کرتے تھے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا، کل مؤمن دینی بھائی ہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، اسے اس پر ظلم و ستم نہ کرنا چاہیے۔ اور صحیح مسلم کی حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بندے کی مدد کرتے رہتے ہیں جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہے۔ صحیح مسلم اور سنن نبی داؤد کی حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب کوئی مسلمان اپنے غیر حاضر بھائی مسلمان کے لیے اس کی پچے پشت دعا کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے آمین، اور تجھے بھی اللہ تعالیٰ ایسا ہی دے۔ اس بارے میں اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، مسلمان سارے کے سارے اپنی محبت، رحم دلی اور میل جول میں مثل ایک جسم کے ہیں۔ جب کسی عضو جسم کو تکلیف ہو تو سارا جسم تڑپ اٹھتا ہے، کبھی بخار چڑھ آتا ہے، کبھی شب بیداری کی تکلیف ہوتی ہے۔ صحیح بخاری نے، صحیح مسلم نے، سنن ترمذی اور مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مؤمن مؤمن کے لیے مثل دیوار کے ہے جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو تقویت پہنچاتا ہے اور مضبوط کرتا ہے۔ پھر آپ نے اپنی ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں ڈال کر بتایا۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، دونوں لڑنے والی مسلمانوں کی جماعتوں اور دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں میں صلح کرا دو۔ اپنے تمام کاموں میں اللہ تعالیٰ کا ڈر رکھو، یہی وہ اوصاف ہے جن کی وجہ سے اللہ کی رحمت تم پر نازل ہوگی۔ پرہیزگاروں کے ساتھ ہی رب کا رحم رہتا ہے۔ يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون۔ اے ایمان والو، کوئی جماعت دوسری جماعت سے مسخرہ پن نہ کرے، ممکن ہے کہ یہ اس سے بہتر ہو، اور نہ عورتیں عورتوں سے، ممکن ہے کہ یہ ان سے بہتر ہو۔ اور آپس میں ایک دوسرے کو عیب نہ لگاؤ اور نہ کسی کو برے لقب دو۔ ایمان کے بعد گنہگاری برا نام ہے، اور جو توبہ نہ کریں وہی ظالم لوگ ہیں۔ سامعین، ابھی شاید کی تفسیر سماعت کیجیے۔ مذاق اور عیب گیری کی ممانعت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کو حقیر و ذلیل کرنے اور ان کا مذاق اڑانے سے روک رہے ہیں۔ چنانچہ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تکبر نام ہے حق سے منہ موڑ لینے کا اور لوگوں کو ذلیل و خوار سمجھنے کا۔ اسی وجہ قرآن کریم نے یہ بیان فرمائی کہ جسے تم ذلیل کر رہے ہو، جس کا تم مذاق اڑا رہے ہو،
ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ تم سے زیادہ باوقات ہو۔ مردوں کو منع کر کے پھر خاص طن عورتوں کو بھی اس سے روکا، پھر عیب بینی اور نکتہ چینی کرنے سے روکا اور اس ملعون خصلت کو حرام قرار دیا۔ چنانچہ قرآن کریم میں سورہ حمزہ کی آیت نمبر 1 میں اللہ کریم کا ارشاد ہے، وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ هُمَزَةٍ، یعنی ہر طعنہ باز عیب جو کے لیے خرابی ہے۔ حمز فعل سے ہوتا ہے اور لمز قول سے۔ اور سورہ قلم کی آیت نمبر 11 میں ہے، حَمَّازٍ بَشَّاءٍ بِنَمِيمٍ، یعنی وہ شخص جو لوگوں کو حقیر گنتا ہو، ان پر چڑھا چلا جا رہا ہو اور لگانے بجھانے والا ہو۔ غرض ان تمام کاموں کو ہماری شریعت نے حرام قرار دیا۔ یہاں لفظ تو یہ ہے کہ اپنے کہیں عیب نہ لگاؤ، مطلب یہ ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو عیب نہ لگاؤ، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 29 میں فرمایا، وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، یعنی ایک دوسرے کو قتل نہ کرو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما نیز مجاہد سعید بن جبیر، قتادہ اور مقاتل ابن حیان رحمہم اللہ فرماتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کو تانے نہ دو۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا، کسی کی کوئی چڑ نہ نکالو، جس لقب سے وہ ناراض ہوتا ہو اس لقب سے اسے نہ پکارو نہ نامزد کرو۔ مسلم احمد اور ابو داؤد میں ہے کہ یہ حکم بنو سلمہ کے بارے میں نازل ہوا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں آئے تو یہاں ہر شخص کے دو دو تین تین نام تھے۔ رسول اللہ نے ان میں سے کسی کو کسی نام سے پکارتے تو لوگ کہتے اللہ کے رسول یہ اس نام سے چڑھتا ہے، اس پر یہ آیت اتری۔ پھر فرمان ہے کہ ایمان کی حالت میں فاسقانہ القاب سے آپس میں ایک دوسرے کو نامزد کرنا نہایت بری بات ہے، اب تمہیں اس سے توبہ کرنی چاہیے ورنہ ظالم گنے جاؤ گے۔ یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ رَّحِيمٌ۔ اے ایمان والو، بہت بدگمانیوں سے بچو، یقین مانو کہ بعض بدگمانیاں گناہ ہیں، اور بھی نہ ٹٹولا کرو اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے۔ کیا تم میں سے کوئی بھی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرتا ہے؟ تم کو اس سے گھن آئے گی، اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والے مہربان ہیں۔ سامعین، اس آیت کی تفسیر سماعت کیجیے۔ بدگمانی اور عیوب تلاش کرنا نیز غیبت کا مفہوم۔ اللہ تعالیٰ اپنے مؤمن بندوں کو بدگمانیوں سے اور تہمت دہرنے سے اور اپنوں اور غیروں کو خوفزدہ کرنے سے اور خامخواہ کی دہشت دل میں رکھ لینے سے روکتے ہیں، اور فرماتے ہیں کہ بسا اوقات اکثر اس قسم کے گمان بالکل گناہ ہوتے ہیں، پس تمہیں اس میں پوری احتیاط چاہیے۔ امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے مسلمان بھائی کی زبان سے جو کلمہ نکلا ہو، جہاں تک تم سے ہو سکے اسے بھلائی اور اچھائی پر محمول کرو۔ ابن ماجہ میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کعبہ کرتے ہوئے فرمایا، تو کتنا پاک گھر ہے، تو کیسی اچھی خوشبو والا ہے، تو کس قدر عظمت والا ہے، تو کیسی بڑی حرمت والا ہے۔ اس کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، کہ مؤمن کی حرمت اس کے مال اور اس کی جان کی حرمت اور اس کے ساتھ نیک گمان کرنے کی اللہ تعالیٰ کے نزدیک تیری حرمت سے بہت بڑی ہے۔ یہ حدیث صرف ابن ماجہ میں ہی ہے اور صحیح ہے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بدگمانی سے بچو، گمان سب سے بڑی جھوٹی بات ہے، بھید نہ ٹٹولو، ایک دوسرے کی بزرگی حاصل کرنے کی کوشش میں نہ لگ جایا کرو، حسد بغض اور ایک دوسرے سے منہ پھلانے سے بچو، سب مل کر رب رحیم کے بندے اور آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو سہو۔ صحیح مسلم وغیرہ میں ہے رسول اللہ نے فرمایا، ایک دوسرے سے روٹ کر نہ بیٹھ جایا کرو، ایک دوسرے سے میل جول ترک نہ کر لیا کرو، ایک دوسرے سے حسد بغض نہ کیا کرو، بلکہ سب مل کر اللہ کے بندے آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بند ہو کر زندگی گزارو۔ کسی مسلمان کو حلال نہیں کہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی سے تین دن سے زیادہ بول چال اور میل جول چھوڑے۔ سنن ابی داؤد میں ہے کہ ایک شخص کو ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس لایا گیا اور کہا گیا کہ اس کی داڑھی سے شراب کے قطرے گر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، ہمیں بھید ٹٹولنے سے منع فرمایا گیا ہے، اگر ہمارے سامنے کوئی چیز ظاہر ہو گئی تو ہم اس پر پکڑ سکتے ہیں۔ مسند احمد میں ہے کہ عقبہ کے قاتل
دخیل کے پاس ابو الحیثم گئے اور اسے کہا کہ میرے پڑوس میں کچھ لوگ شرابی ہیں، میرا ارادہ ہے کہ میں داروغہ کو بلا کر انہیں گرفتار کرا دوں۔ آپ نے فرمایا ایسا نہ کرنا، بلکہ انہیں سمجھاؤ بجھاؤ، ڈانٹ ڈپٹ کر دو۔ پھر کچھ دنوں کے بعد آئے اور کہا وہ بات نہیں رہتے، اب تو میں ضرور داروغہ کو بلاؤں گا۔ آپ نے فرمایا افسوس افسوس، تم ہرگز ہرگز ایسا نہ کرو۔ سنو، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، رسول اللہ نے فرمایا جو شخص کسی مسلمان کی پردہ داری کرے اسے اتنا ثواب ملے گا جیسے کسی نے زندہ درگور کردہ لڑکی کو زندہ کر دیا۔ سنن ابی داؤد میں ہے، معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اگر تو لوگوں کی پوشیدگیاں اور ان کے راز ٹٹولنے کے در پہ ہوگا تو تو انہیں گزار دے گا، یا فرمایا ممکن ہے تو انہیں خراب کر دے۔ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس حدیث سے اللہ تعالیٰ نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو بہت فائدہ پہنچایا۔ سنن ابی داؤد کی ایک اور حدیث میں ہے کہ امیر اور بادشاہ جب اپنے ماتحتوں اور رعایا کی برائیاں ٹٹولنے لگ جاتا ہے اور گہرا اترنا شروع کر دیتا ہے تو انہیں بگاڑ دیتا ہے۔ پھر فرمایا کہ تجسس نہ کرو، یعنی برائیاں معلوم کرنے کی کوشش نہ کرو، تانک جھانک نہ کیا کرو، اسی سے جاسوس ماخوذ ہے۔ تجسس کا اطلاق عموماً برائی پر ہوتا ہے اور تحسس کا اطلاق بھلائی کے ڈھونڈنے پر، جیسے یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے فرماتے ہیں جس کا ذکر سورہ یوسف کی آیت نمبر 37 میں ہے، فتحسسوا، یعنی بچوں تم جاؤ اور یوسف اور برادر یوسف کو ڈھونڈو، اور اللہ رحمان کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ اور کبھی کبھی ان دونوں کا استعمال شر اور برائی میں ہوا ہے، چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہ تجسس کرو، نہ تحسس کرو، نہ حسد و بغض کرو، نہ منہ موڑو، بلکہ سب مل کر اللہ تعالیٰ کے بندے بھائی بھائی بن جاؤ۔ امام اوزاعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں تجسس کہتے ہیں کسی چیز میں کرید کرنے کو، اور تحسس کہتے ہیں ان لوگوں کی سرگوشی پر کان لگانے کو جو کسی کو اپنی باتیں سنانا نہ چاہتے ہوں، اور تدابر کہتے ہیں ایک دوسرے سے رک کر آزاردہ ہو کر قطع تعلقات کرنے کو۔ پھر غیبت سے منع فرماتے ہیں۔ سنن ابی داؤد میں ہے لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول غیبت کیا ہے، فرمایا یہ کہ تو اپنے مسلمان بھائی کی کسی ایسی بات کا ذکر کرے جو اسے بری معلوم ہو، تو کہا گیا کہ اگر وہ بات اس میں ہو جب بھی، فرمایا ہاں غیبت تو یہی ہے ورنہ بہتان اور تہمت ہے۔ سنن نبی داؤد میں ہے کہ ایک مرتبہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ صفیہ تو ایسی ایسی ہیں، مسجد نامی راوی کہتے ہیں یعنی کم قامت پستاقد ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ تم نے ایسی ہی بات کہی ہے کہ سمندر کے پانی میں اگر ملا دی جائے تو اسے بھی بگاڑ دے۔ اور ایک مرتبہ آپ کے سامنے کسی شخص کی کچھ ایسی ہی باتیں بیان کی گئیں تو رسول اللہ نے فرمایا میں اسے پسند نہیں کرتا گو مجھے کوئی بہت بڑا نفع بھی مل جائے۔ ابن جریر میں ہے کہ ایک بیوی صاحبہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے ہاں آئیں، جب وہ جانے لگی تو صدیقہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ کو اشارے سے کہا کہ یہ بہت پستا قامت ہیں، رسول اللہ نے فرمایا تم نے ان کی غیبت کی۔ الغرض غیبت حرام ہے اور اس کی حرمت پر مسلمانوں کا اجماع ہے، لیکن ہاں شرعی مصلحت کی بنا پر کسی کی ایسی بات کا ذکر کرنا غیبت میں داخل نہیں جیسے جرح و تعدیل، نصیحت و خیر خواہی، جیسا کہ صحیح بخاری مسلم وغیرہ میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فاجر شخص کی نسبت فرمایا تھا یہ بہت برا آدمی ہے، اور جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا تھا معاویہ مفلس شخص ہے اور ابو الجہم بڑا مارنے پیٹنے والا آدمی ہے۔ یہ آپ نے اس وقت فرمایا تھا جبکہ ان دونوں بزرگوں نے فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا سے نکاح کا مانگا ڈالا تھا، یعنی ان سے نکاح کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا۔ اور بھی جو باتیں اس طرح کی ہوں ان کی تو اجازت ہے، باقی اور غیبت حرام ہے اور کبیرہ گناہ ہے۔ اسی لیے یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس طرح تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانے سے گھن کرتے ہو اس سے بھی بہت زیادہ نفرت تمہیں غیبت سے کرنی چاہیے، جیسا کہ صحیح بخاری نیز مسلم میں ہے رسول اللہ نے فرمایا اپنے دیے ہوئے ہبے یعنی تحفے کو واپس لینے والا ایسا ہے جیسے کتا جو قے کر کے کاٹ لیتا ہے، اور فرمایا بری مثال ہمارے لیے لائق نہیں۔ حجت الوداع کے خطبے میں ہے رسول اللہ نے فرمایا تمہارے خون، مال، آبرو تم پر ایسے ہی حرام ہے جیسی حرمت تمہارے اس دن کی، تمہارے اس مہینے میں اور تمہارے اس شہر میں ہے۔ یہ روایت صحیح بخاری نیز صحیح مسلم کی ہے۔
سورہ نبی داؤد میں ہے، رسول اللہ کا فرمان ہے کہ مسلمان کا مال، اس کی عزت اور اس کا خون مسلمان پر حرام ہے، انسان کو اتنی ہی برائی کافی ہے کہ وہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی کی حقارت کرے۔ سورہ نبی داؤد ہی میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، اے وہ لوگوں جن کی زبانیں تو ایمان لا چکی ہیں لیکن دل ایماندار نہیں ہوئے، تم مسلمانوں کی غیبتیں کرنی چھوڑ دو اور ان کے عیبوں کی کریب نہ کیا کرو، یاد رکھو اگر تم نے ان کے عیب ٹٹولے تو اللہ تعالیٰ تمہاری پوشیدگیوں کو ظاہر کر دیں گے، یہاں تک کہ تم اپنے گھرانے والوں میں بھی بدنام اور رسوا ہو جاؤ گے۔ مستدرک علیہ نے ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک خطبہ سنایا جس میں آپ نے پردہ نشی عورتوں کے کانوں میں بھی اپنی آواز پہنچائی، اور اس خطبے میں اوپر والی حدیث بیان فرمائی۔ سنن ترمذی میں ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے ایک مرتبہ کعبے کی طرف دیکھا اور فرمایا، تیری حرمت و عظمت کا کیا ہی کہنا ہے، لیکن تجھ سے بھی بہت زیادہ حرمت ایک ایماندار شخص کی اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے۔ سنن ابی داؤد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، معراج والی رات میں نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کے ناخن تانبے کے ہیں جن سے وہ اپنے چہرے اور سینے نوچ رہے ہیں، میں نے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ عرض کیا، یہ وہ ہیں جو لوگوں کے گوشت کھاتے تھے اور ان کی عزتیں لوٹتے تھے، یعنی غیبتیں کرتے۔ سورہ نبی داؤد نیز مستدرک علیہ اور صحیح ابن حبان میں ہے کہ ماعز رضی اللہ عنہ رسول اللہ کے پاس آئے اور کہا، اللہ کے رسول، میں نے زنا کیا ہے، آپ نے منہ پھیر لیا، یہاں تک کہ وہ چار مرتبہ کہہ چکے، پھر آپ نے پانچویں دفعہ کہا، تو نے زنا کیا ہے؟ جواب دیا، ہاں۔ فرمایا، جانتا ہے زنا کسے کہتے ہیں؟ جواب دیا، ہاں۔ جس طرح انسان اپنی حلال عورت کے پاس جاتا ہے اسی طرح میں نے حرام عورت سے کیا۔ آپ نے فرمایا، اب تیرا مقصد کیا ہے؟ کہا، یہ کہ آپ مجھے گناہ سے پاک کریں۔ رسول اللہ نے فرمایا، کیا تو نے اسی طرح دخول کیا تھا جس طرح سلائی سرما داری میں اور لکڑی کنویں میں؟ کہا، ہاں اے اللہ کے رسول۔ اب رسول اللہ نے انہیں رجم کرنے کا، یعنی پتھراؤ کرنے کا حکم دیا، چنانچہ یہ رجم کر دیے گئے۔ اس کے بعد رسول اللہ نے دو شخصوں کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ اسے دیکھو، اللہ نے اس کی پردہ پوشی کی تھی لیکن اس نے اپنے آپ کو نہ چھوڑا، یہاں تک کہ کتے کی طرح پتھراؤ کیا گیا۔ رسول اللہ یہ سنتے ہوئے چلتے رہے۔ تھوڑی دیر بعد آپ نے دیکھا کہ راستے میں ایک مردہ گدھا پڑا ہے۔ فرمایا، فلا فلا شخص کہاں ہے؟ وہ سواری سے اتریں اور اس گدھے کا گوشت کھائیں۔ انہوں نے کہا، اللہ کے رسول، اللہ آپ کو بخشے، کیا یہ کھانے کے قابل ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، ابھی جو تم نے اپنے بھائی کی بدی بیان کی تھی وہ اس سے بھی زیادہ بری چیز تھی۔ اللہ تعالیٰ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، وہ شخص جسے تم نے برا کہا تھا وہ تو اب اس وقت جنت کی نہروں میں غوطے لگا رہا ہے۔ اس کی اسناد بالکل صحیح ہے۔ مسند احمد نیز ادب المفرد للبخاری، الصنف لابن ابی الدنیا اور مسائل الاخلاق للخرائطی وغیرہ میں ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے جو نہایت سڑی ہوئی مردار بو والی ہوا چلی۔ رسول اللہ نے فرمایا، جانتے ہو یہ بو کس چیز کی ہے؟ یہ بدبو ان کی ہے جو لوگوں کی غیبت کرتے ہیں۔ ایک روایت میں ہے کہ منافقوں کے ایک گروہ نے مسلمانوں کی غیبت کی ہے، یہ بدبودار ہوا وہ ہے۔ سدی فرماتے ہیں کہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ایک سفر میں دو شخصوں کے ساتھ تھے جن کی خدمت یہ کرتے تھے اور وہ انہیں کھانا کھلاتے تھے۔ ایک مرتبہ سلمان رضی اللہ عنہ سو گئے تھے اور قافلہ آگے چل پڑا۔ پڑاؤں پر پہنچ کر ان دونوں نے دیکھا کہ سلمان نہیں آئے تو اپنے ہاتھوں سے انہیں خیمہ کھڑا کرنا پڑا اور غصے سے کہا، سلمان تو بس اتنے ہی کام کے ہیں کہ پکی پکائی کھا لے اور تیار خیمے میں آرام کر لے۔ تھوڑی دیر میں سلمان رضی اللہ عنہ پہنچے، ان دونوں کے پاس سالن نہ تھا تو کہا، تم جاؤ رسول اللہ سے ہمارے لیے سالن لے آؤ۔ یہ گئے اور رسول اللہ سے کہا، اللہ کے رسول، مجھے میرے دونوں ساتھیوں نے بھیجا ہے کہ اگر آپ کے پاس سالن ہو تو دے دیجیے۔ رسول اللہ نے فرمایا، وہ سالن کیا کریں گے، انہوں نے تو سالن پا لیا۔ سلمان رضی اللہ عنہ واپس گئے اور جا کر ان سے یہ بات کہی۔ وہ اٹھے اور خود رسول اللہ کی خدمت میں حاضر اور کہا، اللہ کے رسول، ہمارے پاس تو سالن نہیں، نہ آپ نے بھیجا۔ رسول اللہ نے فرمایا، تم نے سلمان کے گوشت کا سالن کھا لیا جبکہ تم نے انہیں یوں یوں کہا، اس پر یہ آیت نازل ہوئی، میسن اس لیے کہ وہ سوئے ہوئے تھے اور یہ ان کی غیبت کر رہے تھے۔ ابیان مقدسی کی کتاب المختارہ میں تقریباً ایسا ہی ایک واقعہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کا ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
میں تمہارے اس خادم کا گوشت تمہارے دانتوں میں اٹکا ہوا دیکھ رہا ہوں اور ان کا اپنے غلام سے جبکہ وہ سویا ہوا تھا اور ان کا کھانا تیار نہیں کیا تھا، صرف اتنا کہنا مرضی ہے کہ یہ تو بڑا ہی سونے والا ہے۔ ان دونوں بزرگوں نے رسول اللہ سے کہا، آپ ہمارے لیے استغفار کیجئے۔ آپ نے فرمایا، جاؤ اسی سے کہو وہ تمہارے لیے استغفار کرے۔ مسند ابی اعلیٰ میں ہے، جس نے دنیا میں اپنے بھائی کا گوشت کھایا یعنی اس کی غیبت کی، قیامت کے دن اس کے سامنے وہ گوشت لایا جائے گا کہ جیسے اس کی زندگی میں تو نے اس کا گوشت کھایا تھا، اب مردے کا گوشت بھی کھا۔ اب یہ چیخے گا، چلائے گا، ہائے وائے کرے گا اور اسے جبرن وہ مردہ گوشت کھانا پڑے گا۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اللہ کا لحاظ کرو، اللہ کے احکام بجا لاؤ، اللہ کی منع کردہ چیزوں سے رک جاؤ اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو۔ جو اللہ کی طرف جھکے اللہ تعالیٰ اس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، توبہ کرنے والے کی توبہ قبول فرماتے ہیں، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے اس کی طرف رجوع کرے وہ اس پر رحم اور مہربانی فرماتے ہیں۔ جمہور علماء کرام فرماتے ہیں، غیبت گو کی توبہ کا طریقہ یہ ہے کہ وہ اس خصلت کو چھوڑ دے اور پھر سے اس گناہ کو نہ کرے۔ پہلے جو کر چکا ہے اس پر نادم ہونا بھی شرط ہے یا نہیں، اس میں اختلاف ہے، اور جس کی غیبت کی ہے اس سے معافی حاصل کر لے۔ بات کہتے ہیں یہ بھی شرط نہیں، اس لیے کہ ممکن ہے اسے خبر ہی نہ ہو اور وہ معافی مانگنے کو جب چاہے گا تو اسے اور رنج ہوگا۔ بس اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ جن مجلسوں میں اس کی برائی بیان کی تھی ان میں اب اس کی سچی بھلائی بیان کرے اور اس برائی کو اپنی طاقت کے مطابق دفاع کر دے تو ادلا بدلا ہو جائے گا۔ واللہ اعلم۔ يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير۔ اے لوگو، ہم نے تم سب کو ایک ہی مرد عورت سے پیدا کیا ہے، اور اس لیے کہ تم آپس سے ایک دوسرے کو پہچانو اور تمہاری جماعتیں اور قبیلے بنا دیے ہیں۔ اللہ کے نزدیک تم سب میں سے بڑا وہ ہے جو سب سے زیادہ ڈرنے والا ہو۔ یقین مانو کہ اللہ تعالیٰ علم والے ہیں، باخبر ہیں۔ سامعین، اب اس آیت کی تفصیل سماعت کیجیے۔ فضیلت و وقار کا معیار تقوی پر ہے۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمام انسانوں کو ایک ہی نفس سے پیدا کیا ہے، یعنی آدم علیہ السلام سے، انہی سے ان کی بیوی صاحبہ حوا علیہ السلام کو پیدا کیا تھا، اور پھر ان دونوں انسانوں سے نسل انسانی پھیلی۔ شعوب قبائل سے عام ہے، مثال کے طور پر عرب تو شعوب میں داخل ہے، پھر قریش، غیر قریش، پھر ان کی تقسیم، یہ سب قبائل میں داخل ہے۔ بات کہتے ہیں شعوب سے مراد عجمی لوگ اور قبائل سے مراد عرب جماعتیں، جیسے کہ بنی اسرائیل کو اسباب کہا گیا ہے۔ میں نے ان تمام باتوں کو ایک علیحدہ مقدمے میں لکھ دیا ہے، جسے میں نے ابو عمر ابن عبداللہ کی کتاب الانباء اور کتاب القصد والامم فی معرفت انساب العرب والعجم سے جمع کیا ہے۔ مقصد اس آیت مبارکہ کا یہ ہے کہ آدم علیہ السلام جو مٹی سے پیدا ہوئے تھے، ان کی طرف کی نسبت میں تو کل جہان کے آدمی ہم مرتبہ ہیں۔ اب جو کچھ فضیلت جس کسی کو حاصل ہوگی وہ امر دینی، اطاعت الہی اور اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہوگی۔ یہی راز ہے جو اس آیت کو غیبت کی ممانعت اور ایک دوسرے کی توہین و تذلیل سے روکنے کے بعد وارد کی، کہ سب لوگ اپنی پیدائشی نسبت کے لحاظ سے بالکل یکساں ہیں۔ کنبے، قبیلے، برادریاں اور جماعتیں صرف پہچان کے لیے ہیں، تاکہ جتھا بندی اور ہمدردی قائم رہے، فلاں بن فلاں قبیلے والا کہا جا سکے اور اس طرح ایک دوسرے کی پہچان آسان ہو جائے، ورنہ بشریت کے اعتبار سے سب قومیں یکساں ہیں۔ سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، قبیلہ حمیر اپنے حلیفوں کی طرف منسوب ہوتا تھا اور حجازی عرب اپنے قبیلوں کی طرف اپنی نسبت کرتے تھے۔ ترمذی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نسب کا علم حاصل کرو تاکہ صلہ رحمی کر سکو، صلہ رحمی سے لوگ تم سے محبت کرنے لگیں گے، تمہارے مال اور تمہاری زندگی میں اللہ تعالیٰ برکت دیں گے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا، حسب نسب اللہ تعالیٰ کے ہاں نہیں چلتا، وہاں تو صرف فضیلت، تقوی اور پرہیزگاری سے ملتی ہے۔ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ سب سے زیادہ بزرگ کون ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہو۔ لوگوں نے کہا، ہم یہ عام بات نہیں پوچھتے۔ فرمایا، پھر سب سے زیادہ بزرگ یوسف علیہ السلام ہیں، جو خود نبی تھے، نبی زادے تھے، دادا بھی نبی تھے، پر دادا تو خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام تھے۔
انہوں نے کہا ہم یہ بھی نہیں پوچھتے. پھر فرمایا پھر عرب کے بارے میں پوچھتے ہو؟ سنو ان کے جو لوگ جاہلیت کے زمانے میں ممتاز تھے وہی اب اسلام میں بھی پسندیدہ ہیں جبکہ وہ علم دین کی سمجھ حاصل کر لیں. صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور مالوں کو نہیں دیکھتے بلکہ تمہارے دلوں اور عملوں کو دیکھتے ہیں. مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ عنہ سے فرمایا خیال رکھو کہ تم کسی سرخ و سیاہ پر کوئی فضیلت نہیں رکھتے، ہاں تقوی میں بڑھ جاؤ تو فضیلت والے ہو. اللہ تعالیٰ تمہیں جانتے ہیں اور تمہارے کاموں سے خبردار ہیں. ہدایت کے لائق جو ہیں انہیں راہ راست دکھاتے ہیں اور جو اس لائق نہیں وہ بے راہ ہو رہے ہیں. رحم و عذاب اللہ کی مشیت پر موقوف ہیں. فضیلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، جسے چاہیں جس پر چاہیں بزرگی عطا فرمائے. یہ تمام امور اللہ کے علم اور اللہ کی خبرگیری پر مبنی ہے. اس آیت کریمہ اور ان احادیث مبارکہ سے استدلال کر کے علماء نے فرمایا ہے کہ نکاح میں قومیت اور حسب نسب کی شرط نہیں، سوائے دین کے اور کوئی شرط معتبر نہیں. دوسروں نے کہا ہے کہ ہم نسبی اور قومیت بھی شرط ہے اور ان کے دلائل ان کے سوا اور ہیں جو کتب فقہ میں مذکور ہیں اور ہم بھی انہیں کتاب الاحکام میں ذکر کر چکے ہیں. فالحمدللہ. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض واللہ بصیر بما تعملون. دیہاتی لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ در حقیقت تم ایمان نہیں لائے لیکن تم یوں کہو کہ ہم مخالفت چھوڑ کر مطیع ہو گئے کیونکہ ابھی تک تمہارے دلوں میں ایمان داخل ہی نہیں ہوا. تم اگر اللہ کی اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرنے لگو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کم نہ کریں گے، بے شک اللہ بخشنے والے اور مہربان ہیں. مومن تو وہ ہوتے ہیں جو اللہ پر اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں، پھر شک و شبہ نہ کریں اور اپنے مالوں سے اور اپنی دانوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے رہیں. اپنے دعوے ایمان میں یہی سچے اور راست گو ہیں. اے نبی کہہ دیجئے کہ کیا تم اللہ تعالیٰ کو اپنی دینداری سے آگاہ کر رہے ہو؟ اللہ ہر اس چیز سے جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے بخوبی آگاہ ہے اور اللہ ہر چیز کے جاننے والے ہیں. اپنے مسلمان ہونے کا اے نبی آپ پر یہ لوگ احسان رکھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ اپنے مسلمان ہونے کا احسان مجھ پر نہ رکھو بلکہ دراصل اللہ تعالیٰ کا تم پر احسان ہے کہ اللہ نے تمہیں ایمان کی ہدایت کی اگر تم راست گو ہو. یقین مانو کہ آسمانوں کی اور زمین کی پوشیدہ باتیں اللہ خوب جانتے ہیں اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ دیکھ رہے ہیں. سامعین اب آیاتوں کی تفسیر سماعت کیجئے. ایمان اور اسلام میں فرق. جو اعرابی لوگ اسلام میں داخل ہوتے ہی اپنے ایمان کا بڑھا چڑھا کر دعویٰ کرنے لگتے تھے حالانکہ دراصل ان کے دل میں اب تک ایمان کی جڑیں مضبوط نہیں ہوئی تھی، ان کو اللہ تعالیٰ اس دعوے سے روکتے ہیں. یہ کہتے تھے ہم ایمان لائے، اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہیں کہ چونکہ اب تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا تم یوں نہ کہو کہ ہم ایمان لائے بلکہ یوں کہو کہ ہم مسلمان ہوئے، یعنی اسلام کے حق بگوش ہوئے، نبی کی اطاعت میں آئے. اس آیت میں یہ فائدہ دیا کہ ایمان اسلام سے مخصوص چیز ہے جیسے کہ اہل السنہ والجماعت مذہب ہے یعنی اہل الحدیث کا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہاں اس آیت میں اسلام سے مراد اسلام لغوی ہے شرعی نہیں، یعنی ماتحت رعایا بننے کے ہیں مسلمان بننے کے نہیں. جبریل علیہ السلام والی حدیث بھی اسی پر دلالت کرتی ہے جس کو امام بخاری وغیرہ نے روایت کیا، جبکہ انہوں نے اسلام کے بارے میں سوال کیا پھر ایمان کے بارے میں پھر احسان کے بارے میں، بس وہ زینہ بزینہ چڑھنے لگے، عام سے خاص کی طرف آئے اور پھر خاص سے اخذ کی طرف آئے. مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند لوگوں کو عطیہ اور انعام دیا
اور ایک شخص کو کچھ بھی نہ دیا. اس پر سعد رضی اللہ نے فرمایا, اے اللہ کے رسول, آپ نے فلاں فلاں کو دیا اور فلاں فلاں کو بالکل چھوڑ دیا, حالانکہ وہ مؤمن ہے. رسول اللہ نے فرمایا, یا مسلمان, تین مرتبہ ایک بار ذکر سعد رضی اللہ نے یہی کہا اور رسول اللہ نے بھی یہی جواب دیا. پھر فرمایا, اے سعد, میں لوگوں کو دیتا ہوں اور جو ان سے بہت زیادہ محبوب ہوتا ہے اسے نہیں دیتا ہوں, دیتا ہوں اس ڈر سے کہ کہیں وہ اوندھے منہ آگ میں نظر پڑے. یہ حدیث بخاری اور مسلم میں بھی ہے. پس اس حدیث میں بھی رسول اللہ نے مؤمن و مسلم میں فرق کیا اور معلوم ہو گیا کہ ایمان زیادہ خاص ہے بنسبت اسلام کے. ہم نے اسے مع دلائل صحیح بخاری کی کتاب الایمان کی شرح میں ذکر کر دیا ہے, فالحمدللہ. اور اس حدیث میں اس بات پر بھی دلالت ہے کہ یہ شخص مسلمان تھے, منافق نہ تھے, اس لیے کہ آپ نے انہیں کوئی عطیہ عطا نہیں فرمایا اور اسے اس کے اسلام کے سپورٹ کر دیا. پس معلوم ہوا کہ یہ اعراض جن کا ذکر اس آیت میں ہے منافق نہ تھے, تھے تو مسلمان لیکن اب تک کے دلوں میں ایمان صحیح طور پر مستحکم نہ ہوا تھا اور انہوں نے اس بلند مقام تک اپنی رسائی ہو جانے کا ابھی سے دعویٰ کر دیا تھا, اس لیے انہیں ادب سکھایا گیا. یہی مطلب ہے ابن عباس رضی اللہ عنہما اور ابراہیم نخعی اور قتادہ رحمہ اللہ کے قول کا, اور اسی کو امام ابن جریر رحمہ اللہ نے اختیار کیا ہے. ہمیں یہ سب یوں کہنا پڑا کہ امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ منافق تھے جو ایمان ظاہر کرتے تھے لیکن اصل مؤمن نہ تھے. یاد رہے, ایمان اسلام میں فرق اس وقت ہے جبکہ اسلام اپنی حقیقت پر نہ ہو. جب اسلامی حقیقی ہو تو وہی اسلام ایمان ہے, اور اس وقت ایمان اسلام میں کوئی فرق نہیں. اس کے بہت سے قوی دلائل امام الائمہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں کتاب الایمان میں بیان فرمائے ہیں, اور ان لوگوں کا منافق ہونا اس کا ثبوت بھی آ رہا ہے, واللہ اعلم. سعید بن جبیر رحمہ اللہ, مجاہد اور زید رحمہ اللہ فرماتے ہیں, یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بلکہ تم اسلم نہ کہو, اس سے مراد یہ ہے کہ ہم قتل سے, قید و بند سے بچنے کے لیے تابع فرمان ہو گئے ہیں. مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت بنو اسد ابن خزیمہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ان لوگوں کے بارے میں اتری ہے جو اپنے ایمان لانے کا رسول اللہ پر بارے احسان رکھتے تھے, لیکن صحیح بات پہلی ہی ہے کہ یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں اتری جو مقام ایمان کا دعویٰ کرتے تھے حالانکہ اب تک وہاں پہنچے نہ تھے. پس انہیں ادب سکھایا گیا اور بتایا گیا کہ یہ اب تک ایمان تک نہیں پہنچے. اگر یہ منافق ہوتے تو انہیں ڈانٹ ڈپٹ کی جاتی اور ان کی رسوائی کی جاتی, جیسے کہ سورہ براءہ میں منافقوں کا ذکر کیا گیا, لیکن یہاں تو انہیں صرف ادب سکھایا گیا ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں, اگر تم اللہ کی اور اللہ کے رسول کی مانتے رہو گے تو تمہاری کسی عمل کا اجر مارا نہ جائے گا, جیسے اللہ نے سورہ طور کی آیت نمبر 61 میں فرمایا, ما الکناہم من عملہم من شیء, ہم نے ان کے اعمال میں سے کچھ بھی نہیں گھٹایا. پھر آگے اللہ نے فرمایا, جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے, برائی سے لوٹ آئے, اللہ اس کے گناہ معاف فرمانے والے اور اس کی طرف رحم بھری نگاہوں سے دیکھنے والے ہیں. پھر فرماتے ہیں کہ کامل ایمان والے صرف وہ لوگ ہیں جو اللہ پر اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر دل سے یقین رکھتے ہیں, پھر نہ شک کرتے ہیں نہ کبھی ان کے دل میں کوئی نکما خیال پیدا ہوتا ہے, بلکہ اسی خالص تصدیق پر اور کامل یقین پر جم جاتے ہیں اور جمے ہی رہتے ہیں, اور اپنے نفیس اور دل کی چاہت کے مالوں کو بلکہ اپنی جانوں کو بھی اللہ کی راہ کے جہاد میں خرچ کرتے ہیں. یہ سچے لوگ ہیں, یعنی یہ ہیں جو کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایمان لائے. یہ ان لوگوں کی طرح نہیں جو صرف زبان سے ہی ایمان کا دعویٰ کر کے رہ جاتے ہیں. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں, کیا تم اپنے دل کا یقین و دین اللہ تعالیٰ کو دکھاتے ہو؟ وہ تو ایسے ہیں کہ زمین و آسمان کا کوئی ذرہ اللہ سے مخفی نہیں, اللہ ہر چیز کے جاننے والے ہیں. پھر فرمایا, جو اعراض یعنی دیہاتی اپنے اسلام لانے کا بار احسان یعنی بھی آپ پر رکھتے ہیں, اسے کہہ دیجئے کہ مجھ پر اپنے اسلام لانے کا احسان نہ جتاؤ, تم جو اسلام قبول کرو گے, تم جو میری ماتحتی کرو گے, میری مدد کرو گے, اس کا نفع تمہیں کو ملے گا, بلکہ دراصل ایمان کی ہدایت تمہیں دینا یہ اللہ تعالیٰ کا تم پر احسان ہے اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو. اب غور فرمائیے کہ کیا اسلام لانے کا احسان پیغمبر الہی پر جتانے والے سچے مسلمان تھے؟ پس آیات کی ترتیب سے ظاہر ہے کہ ان کا اسلام حقیقت پر مبنی نہ تھا, اور یہی الفاظ بھی ہیں کہ ایمان اب تک ان کے دل نشین نہیں ہوا, اور جب تک اسلام حقیقت پر مبنی نہ ہو تب تک بے شک وہ ایمان نہیں, لیکن جب وہ اپنی حقیقت پر صریح شرعی معنی میں ہو
تو پھر ایمان اسلام ایک ہی چیز ہے. خود اس آیت کے الفاظ میں غور فرمائیے, ارشاد ہے اپنے اسلام کا اے نبی آپ پر احسان رکھتے ہیں, حالانکہ دراصل ایمان کی ہدایت اللہ تعالیٰ کا خود احسان ہے. پس وہاں احسان اسلام رکھنے کو بیان کر کے اپنا احسان ہدایت ایمان جتانا بھی ایمان و اسلام کے ایک ہونے پر باریک اشارہ ہے. مزید دلائل صحیح بخاری وغیرہ کے کتاب الایمان میں ملاحظہ ہوں. عزم و ترجم, پس اللہ تعالیٰ کا کسی کو ایمان کی راہ دکھانا اس پر احسان کرنا ہے, جیسا کہ صحیح بخاری نیز مسلم میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین والے دن انصار سے فرمایا تھا کہ کیا میں نے تمہیں گمراہی کی حالت میں نہیں پایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے میری وجہ سے تمہیں ہدایت دی, تم میں تفریق تھی, میری وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں مالدار کر دیا. جب کبھی رسول اللہ کچھ فرماتے انصار کہتے بے شک اللہ اور اللہ کے رسول اس سے بھی زیادہ احسان والے ہیں. بزار میں ہے کہ بنو اسد رسول اللہ کے پاس آئے اور کہنے لگے اللہ کے رسول ہم مسلمان ہوئے, عرب آپ سے لڑتے رہے لیکن ہم آپ سے نہیں لڑے. رسول اللہ نے فرمایا ان میں سمجھ بہت کم ہے, شیطان ان کی زبانوں پر بول رہا ہے. اور یہ آیت یمنون نازل ہوئی. پھر دوبارہ اللہ رب العزت نے اپنے وسیع علم اور اپنی سچی باخبری اور مخلوق کے اعمال سے آگاہی کو بیان فرمایا کہ آسمان و زمین کے غیب اللہ پر ظاہر ہیں اور وہ تمہارے اعمال سے پوری طرح آگاہ ہے.